کہتے جی کہ رابعہ بصریہ کے لیے کعبہ شریف استقبال کے لیے گیا تھا، ہاں لوگ بیچارے کھڑے رہے تو آپ سے جو کعبہ شریف ادھر گیا ہوا تھا. اب مسلمان ہو، کلمہ پڑھتے ہو نبی کا، اتنا بڑا جھوٹ. حضور پاک حدیبیہ میں بیٹھے رہے ایک دن نہیں کئی دن تک، وہاں تو کعبہ نہیں گیا، رابعہ بصریہ کے لیے کعبہ چلا گیا. خدا کا خوف کرو، پتہ نہیں کہاں سے گھڑتے ہیں یہ مسائل.